تک ایک نیا نظام اپنائیں گے اور کیا وہ پہلی دفعہ بلوچستان میں تمام اسٹیک ہولڈرس جو بھی بلوچستان جوب سے لے کر گوادر تک اس مشاورتی اجلاس میں میں نے سب کو تقریب کی تھی اور میرے خیال میں موسٹلی جو ہیں وہ تشریف لائے تھے جس میں ایم پی ایس بھی تھے چیئرمینس بھی تھے وکلا بھی تھے تاجر برادری بھی تھی سول سوسائٹی تمام حضرات شامل تھے میری یہ کوشش ہے کہ بلوچستان کے تمام علاقوں کے لوگوں کو بلا کے ان سے مشاورت کی جائے جس نظام کو وہ پسند کریں جس کو وہ بہتر سمجھیں جو بلوچستان کے عوام کی منشا کے مطابق ہو اسی کو ہم آگے ایک قانون کی اور ایکٹ کی صورت میں اسمبلی سے پاس کروائیں تاکہ سب کے لیے بہتر ہو. اس میں صرف تجاویز جو آئی تھی وہ یہی تھیں کہ کچھ ان کو اختیارات دیے جائیں اور کچھ فنڈس بڑھائے. میری خود